اس وقت ہم جس علاقے میں موجود ہیں حیدرآباد سے تقریباً 200 کلومیٹر اور میرپور خاص سے تقریباً 100 کلومیٹر کے فاصلے میں موجود ہے، لیکن اس وقت بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ دو آدمی جو ہیں اس وقت پانی کے اندر موجود ہیں، اپنے کچھ سامان کو نکالنے کے لیے واپس گئے ہوئے ہیں، اور ان کے ساتھ ہی ایک میرے خیال میں خاتون بھی موجود ہے، یہ آپ لوگ ہلکا سا اس میں دیکھ سکتے ہیں زوم کے اندر، اور پورا علاقہ اس وقت جائیے آم کی فصل ہے جو کہ پانی کے اندر ڈوبی ہوئی ہے۔ ایس آر ٹرسٹ کی ٹیم کی طرف سے ہم اس علاقے میں آئے ہوئے ہیں تاکہ مستحق لوگ جو ہیں، ویسے تو پورا سندھ ہی مستحق ہے لیکن زیادہ مستحق لوگوں کو کچھ فوڈ اور کچھ ٹینٹ وغیرہ جو ہیں فراہم کر سکیں۔ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ پوری کی پوری فصلیں جو ہیں آم کی فصلیں تباہ ہو چکی ہیں، کپاس کی فصل تباہ ہو چکی ہے، اور اس وقت یہاں پہ جانور مر چکے ہیں اور بہت دردناک قسم کے مناظر ہمیں دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ یہ پورے گاؤں کی آپ پوزیشن دیکھ سکتے ہیں کہ یہ روڈ کی کیا پوزیشن بن گئی ہے آگے۔